اذان سنے تو یہ دعا پڑھے۔ حدیث شریف میں ہے کہ اذان کی آواز سن کر جو شخص اس کو پڑھے اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ الفاظ سماعت فرمائیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا۔